السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کوا ہے یا کبوتر، تو دوستوں میں آپ کو آج بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کوا ہے اور یہ امریکہ کے جنگلوں میں پایا جاتا ہے۔ زیادہ تر ممالک میں کوا کالے رنگ کا ہوتا ہے، لیکن امریکہ کے جنگلوں میں یہ کوا جو ہے سفید رنگ کا ہوتا ہے۔ جب بھی کوئی انسان جب اسے پہلی مرتبہ دیکھتا ہے تو وہ چونک جاتا ہے کہ یہ کبوتر ہے یا کوا، لیکن حقیقت میں یہ کوا ہی ہے۔ جب ہوا میں یہ اڑتے ہیں تو ایسے لگتے ہیں جیسے کوئی کبوتر، لیکن در حقیقت یہ کوے ہی ہیں۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا پیج سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کیجیے۔